خدا کے مندو، جماعت اپنی خدا کی عظمت بتا رہی ہے، جو آج عظمت خدا کی مانے اسی کو جنت بلا رہی ہے۔ چلو چلو مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور چلو، تباہی سے لفظ خدا کا جواب دینے کی نجدی کوشش کا رد کرنے کے لیے، لفظ خدا کی عظمت کو اجاگر کرنے کے لیے۔ جی ہاں، ایک مرتبہ پھر سجنے جا رہا ہے دلائل و براہین سے مزین علمی دسترخوان، ایمان افروز باطل سوز عظیم الشان تحفظ توحید کانفرنس 3 اگست 2019 بروز ہفتہ بعد از نماز مغرب، جس میں خصوصی مقالہ قائد آل سنت وارث علوم اعلی حضرت مفکر اسلام کنز العلماء پروفیسر ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی زید مجدہ چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں گے۔ چلو علمی پیاس بجھانے کے لیے آؤ، تقدیس الوہیت سمجھنے سمجھانے کے لیے چلو چلو مرکز صراط مستقیم چلو۔ پوری دنیا سے اس سیمینار کو لائیو دیکھنے کے لیے ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کا آفیشیل فیس بک پیج لائک کریں۔ دنیا میں لگانے نکلے ہیں اللہ۔